آخر تاریخ نے وہ منظر بھی دیکھا، راتب دوش مصطفیٰ جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کندھوں پہ سوار کیا کرتے تھے، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ تیار ہو کے نکلتی ہیں، پگڑی باندھی، ہاتھ میں تلوار لی آگے نکلے، آپ کے درمیانے صاحبزادے حضرت امام زین العابدین بیمار تھے، بخار شدید تھا، اٹھے ایک مرتبہ، ابا میں جاتا ہوں، فرمایا نہیں بیٹا، رب کا کوئی فیصلہ ہی ایسے ہے، میرے سینے میں کچھ امانتیں بھی تو ہیں، وہ تیرے سینے میں منتقل کروں گا، قیامت تک بانٹتے رہ جانا، ابا نہیں مجھے جانے دیجئے، فرمایا نہیں نہیں ابا میں بھی جاؤں گا، اتنا کہہ کے وہ اٹھنا چاہتے تھے لیکن بیماری کی نکاہت کے باعث اٹھ نہ سکے، پھر نیچے چلے جاتے ہیں، آپ نے سینے سے لگایا، کیا دیا، یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، کیا دیا، یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، ہمارے بزرگ فرماتے ہیں اللہ والا جب دنیا سے جاتا ہے تو حدیث پاک کے الفاظ ہیں کہ رب ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ کر دیتا ہوں، رب ارشاد فرماتا ہے مجھے کسی چیز میں تردد نہیں ہوتا سوائے بندہ مومن کی جان نکالتے، مجھے یہاں تردد ہوتا ہے، کیا معنی اس کا اللہ بہتر جانتا، میں ترجمہ کر رہا ہوں حدیث پاک کا، کیونکہ میرا بندہ دنیا میں رہنا چاہتا ہے، میں اسے اپنے پاس بلانا چاہتا ہوں، کیونکہ دنیا میں رہ کر مجھے یاد کرتا ہے، اللہ اللہ کرتا ہے، ذکر کرتا ہے، وہ اپنی آخرت کی اور نیکیاں بڑھاتا ہے، وہ جانا نہیں چاہتا، پھر میں اسے بلانا چاہتا ہوں، اس وقت وہ تردد، اللہ فرماتا ہے لفظ اللہ، اس کا مفہوم اللہ ہی بہتر جانتا ہے، اس رب تعالیٰ نے کس محبت سے ذکر کیا ہے، تو اسلاف فرماتے پھر اللہ کرتا کیا ہے، رب تعالیٰ بندہ مومن کے آخری وقت اس کا ظرف ہوتا ہے، برتن ہے، اس برتن سے بڑھ کر اپنی تجلی ڈال دیتا ہے، برتن ہو کلو کا، آپ اس میں 1.5 کلو دودھ ڈالیں اچھل جائے گا، برتن ہو 4 کلو کا، آپ اس میں 5 کلو دودھ ڈالیں اچھل جائے گا، برتن ہو 1 من کا، آپ اس میں 1.5 من ڈال دیں اچھل جائے گا، برتن ہو 200 گرام کا، آپ اس میں 1000 ڈال دیں تو اچھل جائے گا، جتنا بڑا برتن ہو اس سے زیادہ چیز ڈال دی جائے وہ اچھل جاتا ہے، جب وہ برتن اچھلتا ہے اس وقت کہتا ہے اللہم رفیق لالا، اے میرے اللہ، اے میرے رفیق آلہ، میں تجھی سے ملنا چاہتا ہوں، میں تجھی سے محبت کرتا ہوں، مجھے اپنے پاس بلا لے، پھر جس وقت وہ نعرہ لگاتا ہے اسی عالم میں رب تعالیٰ اس کی جان نکال لیتا ہے، اس وقت حضرت امام حسین کے دل میں اللہ رب العزت تجلی ڈال رہا تھا، ان کے ظرف سے بڑھ کر امام حسین کا ظرف کتنا ہوگا کبھی کوئی تصور کر سکتا ہے، اس کا تصور نہیں ہو سکتا، ساری دنیا ایک طرف ہو جائے حسین کے ظرف کا تصور نہیں ہو سکتا، لیکن اللہ تو اللہ ہے، اللہ جس وقت تجلی ڈالتا ہے وہ تجلی جب جام چھلکتا ہے، امام حسین اس چھلکتے ہوئے جام کی عالم میں اپنے بیٹے زین العابدین کو سینے سے لگایا ہے، وہ کیا ڈال دیا ہے، یہ حسین جانے یا حسین کا بیٹا جانے، کسی تیسرے کو خبر نہیں ہو سکتی، یہ تجلیات الہی ہیں جو بندے کے سینے میں آتی ہیں، جب بندے کا سینہ اچھلتا ہے پھر کسی کو سینے سے لگا کر کے اسے بھی پار کر دیا کرتا ہے۔